السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمد ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، محترم ناظرین اور میرے دینی ملی بھائیوں بہنوں، ایک مسئلہ ہے، روزے کے برابر کوئی چیز نہیں. روزہ تمام چیزوں سے افضل ہے، تمام چیزوں سے بڑھ کر ہے. آئیے ہم جانتے ہیں ان کے بارے میں قرآن و حدیث کے روشنی میں. حضرت ابو امامہ باہلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے کسی عمل کا حکم دیجئے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، علیک بالصوم فانہ لا عذر له، کہ روزے رکھا کرو کیونکہ اس کے برابر کوئی چیز نہیں، اس روزے کے برابر کوئی چیز نہیں. پھر میں نے کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے کسی عمل کا حکم دیجئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر فرمایا، روزے رکھا کرو کیونکہ اس کے برابر کوئی چیز نہیں. میں نے پھر کہا، یعنی ابو امامہ باہلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پھر کہتے ہیں کہ میں نے پھر کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے کسی عمل کا حکم دیجئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، روزے رکھا کرو کیونکہ اس کے مثل کوئی چیز نہیں. روزہ نیکیوں کا ایک سردار ہے، اس کے برابر کوئی بھی نیکی نہیں ہے. تو اس لیے ہمیں بھی چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ روزہ رکھیں. اس حدیث سے یہ بھی معلوم ہوا کہ روزے کی بہت بڑی حکمت ہے اور روزہ افضلیت ہے تمام اعمال سے. تو دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھا لگے تو پلیز لائک کرنا، شیئر کرنا نہ بھولیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.